रहीम। आज का हमारा टॉपिक जादूगर का फ़रेब है। वाक़या कुछ इस तरह से है कि किसी ज़माने में एक मुल्क पर काफ़ी बादशाह हुकूमत किया करता था। उसके दरबार में एक जादूगर था जो जादू के ज़ोर पर उसकी हुकूमत को सहारा देता था। जब जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, मैं बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी मौत का वक्त भी करीब आ रहा है। मुझे एक ऐसा ज़हीन बच्चा दिया जाए जिसको मैं जादू सिखा दूँ। बादशाह ने मुल्क के ज़हीन तरीन लड़कों को जमा किया। उनमें सबसे ज़्यादा ज़हीन लड़के को जादूगर के पास रवाना कर दिया। जादूगर इस ज़हीन लड़के को तालीम देने लगा। लड़का इसके पास जाता तो रास्ते में एक आबिद का घर पड़ता था जहाँ वो इबादत के अलावा कभी बहस व नसीहत में मशगूल होता। ये लड़का भी वहीं खड़ा हो जाता और उस आबिद के तरीके और इबादत को देखता और कभी वहज़ व नसीहत को सुनता। आबिद के वहज़ व नसीहत को सुनने के लिए जब रुकता तो जाते हुए जादूगर के पास देर से पहुंचता और वापसी में रुकने के सबब घर से भी देर से पहुंचता, जिसकी वजह से जादूगर भी मारता और माँ भी उसे मारती थी। एक दिन उस बच्चे ने आबिद से इसकी शिकायत की। आबिद ने कहा, जब जादूगर ने तुमसे पूछे क्यों देर लग जाती है तो कहना कि रास्ते में देर हो जाती है। यूं ही वक्त गुजरता रहा। ये लड़का एक तरफ तो जादू सीखता रहा और दूसरी जानिब आबिद की नेक मजलिस में बैठकर दीन की तालीम हासिल करता। एक दिन ये जादूगर के पास जादू सीखने के लिए जा रहा था कि देखता है रास्ते में एक बहुत बड़ा सांप है और उसने लोगों का रास्ता रोका हुआ है और खलकत खुदा को परेशान किया हुआ है। इधर वाले उधर नहीं जा सकते और उधर वाले इधर नहीं आ सकते। इस लड़की ने सोचा कि आज मौका अच्छा है, मैं इम्तिहान कर लूँ आबिद का दीन सच्चा है या जादूगर का। उसने एक पत्थर उठाया और ये कहकर उस सांप पर फेंका, ऐ अल्लाह तबारक व तआला, अगर तेरे नज़दीक आबिद का दीन और उसकी तालीम जादूगर की तालीम से ज़्यादा महबूब है तो तू इस जानवर को इस पत्थर से हलाक कर दे ताकि लोगों को इस बला से निजात मिले। पत्थर लगते ही वो सांप मर गया और लोगों को इस परेशानी से निजात मिल गई। लड़के ने ये बात आबिद को जाकर बताई। आबिद ने उस लड़के से कहा, प्यारे बच्चे, तुम मुझसे ज़्यादा अफजल है, अब खुदा की तरफ से तेरी आजमाइश होगी। अगर ऐसा हो तो मेरी खबर ना करना। वक्त गुजरता रहा। उस बच्चे के पास हाजतमंद लोगों का तांबा बंध गया और उसकी दुआ से बीमारों को शिफा मिलने लगी। दूर दूर तक इसकी शोहरत फैल गई। बादशाह का एक वाज़ीर नबीना था। जब उसने इस लड़के की शोहरत सुनी कि वो नबीनों को बीना कर देता है तो वो बहुत से तोहफ़े लेकर उसके पास आया और कहने लगा, अगर तू मुझे शिफा दिला दे तो ये सब कीमती तोहफ़े मैं तुम्हें दे दूँगा। लड़के ने कहा कि शिफा मेरे हाथ में नहीं, मैं किसी को शफा नहीं दे सकता। शफा देने वाली वाहिद ज़ात अल्लाह वहदहु ला शरीक की है। अगर तू शिर्क से तौबा कर लो, अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान ले आओ तो मैं उससे दुआ करूँगा। वज़ीर ने ईमान लाने का इकरार किया। बच्चे ने उसके लिए दुआ की और वज़ीर को अल्लाह तबारक व तआला ने शफा दी। उसकी बीनाई वापस लौट आई। वज़ीर बादशाह के दरबार में वापस आया। जिस तरह पहले काम किया करता था उस तरह काम करने लगा। उसकी आंखें रोशन हो चुकी थी। बादशाह ने ताज्जुब से पूछा, तुम्हें आंखें किसने दी? उसने कहा, मेरे रब्बुल आलमीन ने दी। बादशाह ने कहा, हाँ यानी मैंने दी है। वज़ीर ने कहा, नहीं, तेरा और मेरा रब अल्लाह तबारक व तआला है। बादशाह ने कहा, क्या तेरा रब मेरे अलावा कोई और भी है? वज़ीर ने कहा, हाँ, मेरा और तेरा रब अल्लाह तबारक व तआला है जो हमारा खालिक और हमें पालने वाला है। बादशाह ने उसे बहुत मारा, तरह तरह की तकलीफ़ें और एज़ाएं देने लगा। पूछने लगा, तुझे ये तालीम किसने दी है? आखिर उसने तकलीफ़ और इज़ाओं के सबब बता दिया, मैंने उस बच्चे के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया है और कुफ्र और शिर्क से तौबा कर ली है। बादशाह ने उस लड़के को दरबार में बुलाया और उससे कहा,
اب تو جادو میں اس قدر ماہر ہو گیا کہ بیماروں کو تندرست کرنے لگا۔ لڑکے نے جواب دیا، جی نہیں، شفا دینے والی ذات تو میرے رب کی ہے، نہ میں شفا دے سکتا ہوں اور نہ کوئی جادوگر کسی کو شفا دے سکتا ہے۔ کہنے لگا، تیرا رب تو میں ہی ہوں۔ اس نے کہا، ہرگز نہیں۔ بادشاہ سلامت نے کہا، کیا تو میرے سوا کسی اور کو اپنا رب مانتا ہے؟ اس لڑکے نے کہا، ہاں، میرا اور تیرا رب اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ بادشاہ نے اس لڑکے کو طرح طرح کی تکلیفیں دینا شروع کر دی۔ ایک دن بادشاہ نے اپنے جلادوں کو حکم دیا، اس لڑکے کو کشتی میں بٹھا کر لے جاؤ اور جب دریا کے درمیان میں پہنچو تو اس لڑکے کو کشتی سے دھکا دے کر دریا میں ڈبو دینا۔ اس نے ہمارا نام ڈبو دیا، ہماری 7 پشتوں کا بٹے لگا دیا ہے، لہٰذا اس ناخلف کو بھی ڈبو دیا جائے۔ جلاد اس لڑکے کو کشتی میں بٹھا کر لے گئے۔ اچانک کشتی الٹ گئی، سب ڈوب گئے اور یہ لڑکا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے صحیح سلامت بچ گیا۔ پھر بادشاہ سے آ کر کہا، اس سچے خدا نے مجھے بچا لیا اور جھوٹوں کو ڈبو دیا۔ یہ سن کر تو بادشاہ آپے سے باہر ہو گیا اور سپاہیوں کو حکم دیا، اس ناخلف لڑکے کو کسی اونچے پہاڑ پر لے جاؤ، وہاں سے اس کو دھکا دے دو تاکہ اس کی ہڈیاں ریزہ ہو جائیں۔ سپاہی جب اس کو پہاڑ پر لے کر چڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے ایک آندھی آئی جس نے ان سپاہیوں کو پہاڑ سے گرا دیا۔ اس آندھی نے اس لڑکے کا کچھ بھی نہ بگاڑا۔ لڑکا پھر بادشاہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، دیکھو، اس سچے خدا نے مجھے بچا لیا اور جھوٹوں کو گرا دیا۔ بادشاہ شدید غصہ ہوا، اس نے جلاد کو حکم دیا، اس لڑکے کے تلوار سے ٹکڑے ٹکڑے کر دو۔ لڑکے نے کہا، اگر تم اپنے سارے لشکر کو بھی جمع کر لو تب بھی میرا بال بیکا نہ کر سکو گے۔ اگر تم مجھے مارنا چاہتے ہو، جیسے میں کہوں ویسا کرو، تب ہی مجھے مار سکو گے، ورنہ تمہاری ساری تدابیریں ناکام ہو جائیں گی۔ بادشاہ نے کہا، جلدی بتاؤ، میں تمہارا وجود ایک لمحہ بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ لڑکے نے کہا، ایک میدان میں سب لوگوں کو جمع کرو، پھر مجھے سولی پر چڑھاؤ اور میرے اوپر یہ کہہ کر تیر چلاؤ کہ تجھے خدائے برحق کے نام سے مارتا ہوں، میں فوراً ہی مر جاؤں گا۔ پس بادشاہ اپنی تمام تدابیریں میں ناکام ہو چکا تھا، ایسا ہی کیا۔ نادان بادشاہ دانا لڑکے کی حکمت سے آگاہ نہ تھا۔ جب سارا لشکر اور تمام لوگوں کے سامنے مجھے میرے بتائے ہوئے الفاظ کہہ کر مارے گا تو لوگوں کو معلوم ہو جائے گا یہ خدا نہیں ہے اور میرے دین کو سچا ثابت کرے گا، تو سب لوگ اس کے دین سے پھر جائیں گے۔ ہاں، میں تو جان سے جاؤں گا مگر اہل ایمان کا ایمان محفوظ رہے گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ بادشاہ نے وہ الفاظ کہے، تیر چلا دیا۔ جیسے ہی بادشاہ نے تیر چلایا، لڑکے نے اپنی جان اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو سپرد کر دی، لیکن وہاں ہجوم میں ایک ہلچل مچ گئی، ایک شور مچ گیا کہ ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ آدھا سے زیادہ ہجوم اس لڑکے کے غم میں زار و قطار رو رہا تھا۔ بادشاہ نے جب یہ حال دیکھا تو وہ لڑکے کی حکمت کو سمجھ گیا۔ لڑکا خود تو مر گیا مگر میرے ملک اور میری بادشاہت کو مار گیا، مگر اس صورتحال سے بھی اس کو حق کو نہ سمجھا اور مزید ظلم و ستم پر آمادہ ہو گیا۔ بادشاہ نے حکم دیا، اس وقت ایک 40 لمبا، 40 ہاتھ چوڑا اور 40 ہاتھ گہرا گڑھا کھودا جائے، اس میں آگ بھڑکا دی جائے اور جو کوئی اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے اس کو آگ میں پھینک دیا جائے۔ لہٰذا بادشاہ کی حکم کی تعمیل ہو گئی۔ جس شخص نے اسلام قبول کیا اس کو آگ میں پھینک دیا گیا۔ ان ایمانداروں میں ایک عورت بھی شامل تھی۔ بادشاہ کے کرندوں نے اسے بہت ڈرایا دھمکایا، اسلام سے باز آ جاؤ، تجھے تیرے بچوں سمیت جلا دیں گے۔ عورت نے ثابت قدمی کے ساتھ جواب دیا، تم جو چاہے کر لو، میں خدائے برحق سے منہ نہ موڑوں گی۔ بادشاہ کے کرندوں نے اس کے ایک ایک کر کے بچوں کو باری باری آگ میں پھینکنا شروع کر دیا، مگر حلاوت ایمان کے سبب
اف تک نہ کر سکی اور رضائے الہی پر صبر شکر کرتی رہی۔ جب اس کے سب بچوں کو آگ میں پھینک دیا گیا تو کرندوں نے اس بچے کی طرف لپکے جو ابھی اس کی گود میں تھا۔ جیسے ہی اس کی گود کے بچے کو ان ظالموں نے چھینا، اس کی ممتا جاگ اٹھی، لیکن اس سے پہلے کہ شیطان اس کے ایمان کو لوٹتا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بچے کو قوت گویائی عطا فرمائی اور اس بچے نے بڑی صاف آواز میں کہا، اے ماں بالکل فکر نہیں کرو، سب بھائی میرے جنت کو گئے، میں بھی جنت جاتا ہوں۔ بس بچے کی بات سن کر ماں کو قرار آیا۔ بادشاہ کے کرندوں نے اس کے بچے کو گود سے لے کر آگ میں پھینک دیا۔ تب اس کی ماں نے بے تاب ہو کر ایک چیخ ماری۔ اس وقت ایک آگ کا شعلہ لپکا اور کافر اور بادشاہ اور اس کے لشکر کو اس شعلے نے جلا کر خاک کر دیا۔ جو ایماندار باقی تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ان سب کو ایمان مل گئی۔